آج ہم تاریخ اور اس کی اہمیت کے بارے میں جانیں گے. سب سے پہلے تاریخ کی ڈیفینیشن یعنی تعریف. تاریخ علم کی وہ شاخ ہے جو ماضی کے واقعات کو محفوظ کرتی ہے اور ان کا تجزیہ کرتی ہے. تاریخ ماضی کے اہم حالات و واقعات کے مطالعے کے نام ہے. اس کے بعد ہم تاریخ کے اہم سورس یعنی ماخذ پڑھیں گے. تاریخ کے اہم ماخذ سورس. تاریخ کے اہم ماخذ میں ہم سیکھے, یادگار, عمارات, تاریخی دستاویزات, تحریریں وغیرہ شامل ہے. ان کے علاوہ مورخین یعنی تاریخ مورخین کہتے ہیں تاریخ لکھنے والوں کو, اور ان کی کتابیں, حملوروں, سیاحوں اور اہم شخصیات کی یادشیں اور سرکاری دستاویزات وغیرہ بھی تاریخ کے اہم ماخذ ہیں. جن دوستوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ جلدی سے جلدی سبسکرائب کریں اور بیل کا آئیکن بھی دبائیں.